बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर और हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बग़ैर कोई तमहीद बांधे साइट पर आप एक वीडियो देख रहे हैं, थोड़ी देर के लिए सोचिए कि ये सदाकत अब्बासी नहीं है, इसका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से नहीं है, बल्कि आप ये समझिए कि ज़रा सोचिए कि सदाकत अब्बासी की जगह आप हैं, आपका कोई भाई है, बेटा है या कोई वालिद है, और सदाकत अब्बासी की वालदा की जगह आपकी माँ आपके गले लगकर अपने दुख, अपने कर्ब, अपने ऊपर गुज़रने वाली अज़ियत से आरी होकर वो आपको दुआएं दे रही है, गले लगाकर रो रही है। थोड़ी देर के लिए सोचिए कि उस माँ पर क्या बीती होगी, उस बीवी पर, उन बच्चियों पर, बच्चों पर। ये 17 या जो भी जिस तारीख से सदाकत अब्बासी गुमशुदा या लापता हुए 7 सितंबर थी, 7 सितंबर से तकरीबन कमोबेश 1 महीने का वक्त है। तो क्या बीती होगी उस माँ पर। और अगर सदाकत अब्बासी की जगह आप होते तो आपकी वालदा, आपकी बेगम, आपकी बहन, आपकी बच्चियों, कोई भी रिश्ता, तो उन पर क्या बीत रही होती। हम बतौर मुआशरा इन्हतात पजीर थे और हैं। मुआशरे वक्त के साथ साथ अपने आप को बदल लेते हैं बेहतरी के लिए, लेकिन हमारी बदकिस्मती कि हमारा शुमार उन मुआशरों में होता है जो हर लिहाज से इन्हितात की तरफ जा रहे हैं, यानी डाउन दी हिल, डाउन स्लाइड। हमारी कोई आप अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कोई शोबा देख लें, तालीम, सेहत, खेल, रख रखाव, बर्ताव, सकाफ़त, तहज़ीब, रसूमात, जो कोई ऐसा शोबा, ऐसा कोई मामला आपको नज़र नहीं आएगा जिसमें हमारी बेहतरी हुई हो। हाँ, बेहतरी हुई है बेईमानी में, अकरबा परवरी में, करप्शन में, इंसाफ ना देने में, स्कूल जो जाने वाले जो बच्चे हैं, ना जाने वाले जो बच्चे हैं, जाने वाले बच्चों की तादाद में कमी, ना जाने वाले बच्चों की तादाद में इजाफ़ा, गुर्बत में इजाफ़ा, महंगाई में इजाफ़ा। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनमें हम लोगों ने बड़ी तरक्की की है। ये मामला कि इस कदर एक शख्स की तज़लील क्यों की गई कि इसलिए कि उसका ताल्लुक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। सब मेरे पुराने व्यूअर जितने भी हैं, दूसरे चैनल के भी, वो जो पहले वाला चैनल था, वो सब जानते हैं कि मैं इमरान ख़ान की पॉलिसीज़ या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पॉलिसीज़ का बहुत बड़ा नक़ाद रहा हूँ और हूँ। लेकिन मेरा कोई ज़ाती बुग़्ज़ नहीं है, ना इमरान ख़ान से, ना तहरीक इंसाफ के किसी और रहनुमा से। बहुत से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामी ग्रामी रहनुमा हैं जो मेरे देरीना और ज़ाती दोस्त हैं। मैं किस किस का नाम लूँ, मेरा ख़्याल है मुनासिब नहीं, मैं उनके लिए भी मुश्किलात नहीं पैदा करना चाहता, लेकिन वो जानते हैं। मैंने इस बात की तायीद नहीं की। मैं ज़माना तालिब इल्मी में हमने जनरल ज़िया उल हक़ का मार्शल लॉ देखा है, किस तरह मज़ालिम किए जाते थे लोगों को सरेआम। मैं स्कूल का तालिब इल्म था, हमें रिसेस के वक्त बाकायदा लेके जाया जाता स्टेडियम में, जिस स्टेडियम में सियासी कारकुनों को कोड़े मारे जाते थे। हमें दिखाया जाता था कि तुमने अगर ज़िया उल हक़ की मार्शल लॉ की बड़े होकर मुखालफत की तो तुम्हारा हशर भी ये होगा। अब खुद सोचिए, 6ठी 7वीं जमात का बच्चा, और उसके जहन में आप क्या
ڈال رہے ہیں، خوف. بہرحال یہ میں اور تو کوئی بات نہیں کرنا چاہوں گا، لیکن میں اپنی اسٹیبلشمنٹ سے یہ درخواست ضرور کروں گا کہ اس دور میں جو سوشل میڈیا کا دور ہے، پہلے ہی سوشل میڈیا پر آپ کے خلاف زہر آلود مہم چل رہی ہے، غلیظ قسم کے ٹرینڈ چلتے ہیں، تو یہ وقت آ گیا ہے کہ آپ لوگوں کے اندر اپنے لیے ہمدردیاں، محبتیں پیدا کریں، لیکن اس طرح کی حرکات سے آپ لوگوں میں نفرتیں جو ہیں وہ انسٹل کر رہے ہیں، لوگوں میں نفرتیں پیدا کر رہے ہیں. اور یہ وقت آ گیا ہے کہ ہمارے ملک کی تمام سیاسی جماعتیں بیٹھ کر، جسے کہتے ہیں نا، جیسے ساؤتھ افریقہ میں نیلسن مینڈیلا 27 سال جیل میں رہے، جب وہ جیل سے باہر آئے ساؤتھ افریقہ کے صدر منتخب ہو گئے، انہوں نے کہا کہ نہیں، ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن، میں انتقام میں نہیں جانا چاہتا، آؤ سب بیٹھو، اپنی اپنی غلطیوں کا اعتراف کرو، دوبارہ ان غلطیوں کو نہ دہرانے کا عہد کرو. اور میں نہیں چاہتا کہ ہم ڈارک ایجز میں جائیں، یہ نیلسن مینڈیلا نے کہا. جس شخص نے 27 سال قید کی صعوبتیں برداشت کی، قید تنہائی، چھوٹے سے سیل میں تقریباً 16 سال گزار دیے، لیکن اس کے لیے بڑا دل چاہیے، بڑا جگرا چاہیے. آج صداقت عباسی ہے، فروخ حبیب ہے، کوئی اور شیخ رشید ہے، عثمان ڈار ہے، کل کسی اور کی باری آ جائے گی، کسی اور جماعت کا نمبر لگ جائے گا، کسی اور جماعت کے سیاسی رہنماؤں یا کارکنوں کے ساتھ یہ اس سلوک کیا جائے گا. اب یقین کیجئے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے، یہ ہمارے معاشرے کا ناسور ہے. تھوڑی دیر کے لیے ذرا آپ سوچئے، ایک بچی جس کا والد غائب ہوا، جس کی عمر 5 برس تھی، اب وہ بچی خود صاحب اولاد ہو گئی ہے، لیکن اسے یہ معلوم نہیں کہ اس کا والد زندہ بھی ہے یا نہیں. کسی نے دہشت گردی کی ہے، کسی جرم میں، سنگین قسم کے جرم میں ملوث ہے، آپ اس کو تا حیات اس کو قید کی سزا سنوا دیں، لیکن کم از کم اس کے اہل خانہ کو یہ تو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ زندہ ہے. اگر زندہ نہیں ہے تو کہاں ہے، اس کی قبر کہاں ہے؟ سب جانتے ہیں جب آپ کے ہاں کسی انتہائی قریبی رشتے کی وفات واقع ہو جائے، تو جب آپ اس کو دفنا کے آتے ہیں تو آپ کو ایک صبر آ جاتا ہے، یہ فطری بات ہے. اس کے بعد وقت گزرتے ساتھ ساتھ وہ زخم جو ہے مندمل ہوتا چلا جاتا ہے. جس دن کسی بھی شخص کی والدہ یا والد فوت ہوتے ہیں، وہ کہتا ہے میری دنیا اجڑ گئی، قبر میں اتار کے اپنے ہاتھوں سے وہ پھر اس کو سکون مل جاتا ہے. سکون سے مراد یہ کہ کچھ اللہ تعالیٰ اس کے دل میں صبر ڈال دیتا ہے. خیر جی، یہ میں نے اپنے پوائنٹس ویسے میں نے کچھ لکھ رکھے تھے. ریاست جو ہے وہ اس کا فرض ہے، ذمہ داری ہے اس کی. ریاست کو ماں کہا جاتا ہے کہ وہ ہر انسان کی جان و مال، عزت نفس، عزت اور آبرو کی حفاظت کرے، نہ کہ اس کو رسوا کرے. اس طرح یہ ایک ایسا المیہ میں پہلے بھی بیان کر چکا ہوں کہ اس سے ہمیں جان چھڑانے کی ضرورت ہے. تمام ادارے، فوج، عدلیہ، بیوروکریسی، سیاستدان، وکلاء، صحافی، سب بیٹھ کر اللہ کو گواہ بنا کر یہ کہیں کہ ہم کسی کے ساتھ انسانیت سے سوچ سلوک نہیں کریں گے، انتقام کا نشانہ نہیں بنائیں، قانون اور آئین کے دائرے کے اندر رہتے رہتے کسی کا جو جرم ہے اس کے مطابق اس کو سزا دیں. پھانسی کی سزا ہے اس جرم کی، پھانسی لگائیں. عمر قید سزا ہے اس جرم کی، عمر قید دیں. لیکن خدا را یہ نہ کریں، کیونکہ آج یہ صداقت عباسی اور صداقت عباسی کی والدہ کل کسی اور کی والدہ، کوئی اور صداقت عباسی کی جگہ کوئی اور ہوگا، اور ہم نہیں چاہتے کہ یہ سلسلہ جاری رہے. خدا کے لیے اس سلسلے کو بند کریں تاکہ ہم بھی دنیا میں سر اٹھا کر یہ کہہ سکیں کہ ہاں ہم پاکستانی ایک مہذب قوم اور ایک مہذب معاشرہ ہیں. اللہ کرے وہ دن جلد آئے. فی الحال مجھے دیجیے اجازت.
خدا حافظ.